बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 5 अगस्त 2026 रोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान में मुल्तान एयरपोर्ट पर कार्रवाई। उम्रा वीज़े की आड़ में यूरोप जाने वाला मुसाफिर गिरफ्तार कर लिया गया। पाकिस्तान में FIA इमिग्रेशन ने मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कार्रवाई करते हुए उम्रा वीज़े की आड़ में गैर कानूनी तौर पर समुंदर के रास्ते यूरोप जाने की कोशिश उसको नाकाम बना दिया, जबकि इंसानी स्मगलिंग में मुलविस एक मुनज़्ज़म नेटवर्क का भी सुराग लगाया। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुसाफिर आसिफ इकबाल, जो पाक पतन का रहायशी है, उम्रा वीज़े पर फ़्लाइट नंबर PF722 के ज़रिए सऊदी अरब जा रहा था। इमिग्रेशन के दौरान उसका मामला मशकूक महसूस होने पर उसे रोककर पूछगछ की गई। इब्तदाई तफ्तीश में इंकशाफ हुआ कि मुसाफिर ने सऊदी अरब से अल्बानिया जाना था, जहां से उसे गैर कानूनी तौर पर समुद्र के रास्ते यूरोप मुंतकिल किया जाना था। मज़ीद तहकीकात के दौरान मालूम हुआ कि मुसाफिर साहिवाल के एक एजेंट के साथ राब्ते में था, जिसने उसे गैर कानूनी तरीके से यूरोप भिजवाने का झांसा देकर लाखों रुपये अपने बैंक अकाउंट में वसूल किए। तर्जुमान के मुताबिक मुसाफिर को मज़ीद कानूनी कार्रवाई के लिए FIA के हवाले कर दिया गया, जबकि मज़कूरा एजेंट और उसके नेटवर्क के खिलाफ तहकीकात का दायरा वसी कर दिया गया है। और इसके अलावा शहरी वो बैरून मुल्क सफ़र या मुलाजमत के सिर्फ कानूनी ज़राए और रजिस्टर्ड एजेंट से ही रजू करें, ताकि धोखादही और गैर कानूनी इंसानी स्मगलिंग है उसे महफूज रह सकें। यकम रबीउल अव्वल से पाकिस्तान समेत 4 मुल्कों के उम्रा ज़ायरीन के लिए लाजमी फ़ूड वाउचर मुतारफ़। सऊदी अरब ने पाकिस्तान समेत 4 मुल्कों के उम्रा ज़ायरीन के लिए रोज़ाना तकरीबन 20 सऊदी रियाल की मालियत के लाजमी नुस्ख फ़ूड वाउचर्स मुतारफ़ करवाए हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक उम्रा ज़ायरीन की होटल बुकिंग, ट्रांसपोर्ट, खाने और दीगर सहूलियात को एक ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लिंक किया जा रहा है। इस सिलसिले में मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के तकरीबन 10,000 रेस्टोरेंट्स को नुस्ख ऐप से लिंक कर दिया गया है। ये उम्रा ज़ायर को वीज़ा से मुंसलिक एक मुनफरद कोड मिलेगा, जिसे मंजूर शुदा मकामात से खाना खाया जा सकेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद उम्रा ज़ायरीन को मेयारी और मुनज़्ज़म खाने की सहूलत फराहम करना है, गैर रजिस्टर्ड खिदमात है उसकी हौसला शिकनी करना और उम्रा इंतज़ामात को मज़ीद बेहतर बनाना है। पाकिस्तान, इंडिया, इजिप्ट और बांग्लादेश के उम्रा ज़ायरीन के लिए नई पॉलिसी का इत्तलाक़ यकम रबीउल अव्वल से होगा। नई पॉलिसी के बाद उम्रा पैकेजेस की मजमूई कीमत में इजाफा मुतवक्के है, जिसके बाद पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों के ट्रैवल एजेंट्स अपने पैकेजेस और रेट हैं उस पर नजर सानी कर रहे हैं। साल 2025 में 1,80,00,000 अफराद ने उम्रा अदा किया। पाकिस्तानी ज़ायरीन दूसरे नंबर पर रहे। सऊदी विजन 2030 की सालाना रिपोर्ट जारी कर दी गई। सऊदी विजन 2030 के तहत जारी किए जाने वाले पिलग्रिम एक्सपीरियंस की सालाना रिपोर्ट 2025 में इंकशाफ किया गया है कि गुज़श्ता साल दुनिया भर से 1,80,00,000 अफराद ने उम्रे की सआदत हासिल की है, जबकि उम्रा वीज़ों पर आने वाले ज़ायरीन में मिस्र पहले नंबर पर, पाकिस्तान दूसरे और इंडोनेशिया तीसरे नंबर पर है। इज़्ज़त और असरात के उन्वान से जारी होने वाली रिपोर्ट में हज और उम्रा ज़ायरीन और हरमैन शरफैन आने वाले दीगर अफराद को फराहम की जाने वाली सहूलियात, खिदमात और इंफ्रास्ट्रक्चर में होने वाली नुमायाँ बेहतरी का जायज़ा लिया गया। और सऊदी वज़ारत हज और उम्रा के मुताबिक पिलग्रिम एक्सपीरियंस प्रोग्राम का मकसद ज़ायरीन के सफ़र की रवानगी और मनसूबाबंदी से लेकर वतन वापसी तक ज़्यादा आसान, महफूज, बाबरकत और यादगार बनाना है। रिपोर्ट के मुताबिक 2025 के दौरान 60 से ज़ायद सरकारी और प्राइवेट इदारों के ताउन से 87 मुख्तलिफ मनसूबों पर कामयाबी से अमल दरामद वो किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि 2022 के मुकाबले में उम्रा ज़ायरीन की तादाद में 114% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जो सऊदी विजन 2030 के टारगेट के हसूल की जानब एक अहम पेशरफ्त है। सरकारी दादोशुमार के मुताबिक 2025 के दौरान 1,80,00,000 उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँचे, जबकि 1,60,00,000 अफराद ने मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की सआदत हासिल की। और इसके अलावा बताया गया है कि साल भर में मजमूई तौर पर 1,50,30,000 वीज़े जारी किए गए, जिनमें 83% वीज़े उम्रे की गर्ज से जारी किए गए। उम्रा वीज़ों पर आने वालों में ज़ायरीन में पहले नंबर पर मिस्र, पाकिस्तान दूसरे और इंडोनेशिया तीसरे नंबर पर रहा है। इमिग्रेशन कवानीन की खिलाफ वर्जियों के बायस 51,000 से ज़ायद अफराद को मुख्तलिफ पाकिस्तानी एयरपोर्ट से बैरून मुल्क रवानगी से रोका गया।
پاکستان کی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اوورسیز نے بتایا ہے کہ سال 2025 کے دوران جعلی یا مشکوک ٹریول ڈاکومنٹ اور امیگریشن قوانین کی خلاف ورزیوں کے باعث 51,000 سے زائد افراد کو پاکستان کے مختلف ایئرپورٹ سے بیرون ملک روانگی سے روکا گیا، جبکہ صرف سعودی عرب سے بھیک مانگنے کی سرگرمیوں میں ملوث 24,000 پاکستانیوں کو ملک بدر کیا گیا۔ اسی عرصے کے دوران یو اے ای سے بھی تقریباً 6,000 پاکستانیوں کو یہی بھیک مانگنے کے الزامات پر واپس بھیجا گیا۔ یہ انکشاف پاکستان کے پارلیمنٹ ہاؤس کی جو قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے کیا، اور جو اس کے علاوہ جو پاکستان کے ڈی جی ایف آئی اے ہیں انہوں نے کمیٹی کو بتایا کہ انسانی سمگلنگ، جعلی ڈاکومنٹ اور ویزا قانون کی خلاف ورزیوں کی روک تھام کے لیے ہم امیگریشن نظام کو مزید مؤثر وہ بنا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سعودی عرب سے 24,000 پاکستانیوں کو بھیک مانگنے پر وہ ڈیپورٹ کیا گیا، دبئی سے تقریباً 6,000 لوگوں کو ڈیپورٹ کیا گیا، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ یہ اعداد و شمار پاکستانی ہوائی اڈوں اور متعلقہ ممالک سے موصول ہونے والے ریکارڈ پر مبنی ہیں۔ انہوں نے ایک اور اہم انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ بعض غیر ملکی شہری پاکستانی پاسپورٹ استعمال کر کے یورپی ممالک جانے کی کوشش کرتے ہوئے پکڑے گئے۔ انہوں نے کہا بنگلہ دیشی شہریوں کے پاکستانی ٹریول ڈاکومنٹ کے ناجائز استعمال کے بھی واقعات سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بہتر سہولتیں فراہم کرنے کے لیے نئی کمیونٹی ویلفیئر جو اتاشی ہیں ان کی جو تعیناتی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں کو سعودی عرب اور دوسرے ممالک میں زیادہ سے زیادہ سہولتیں فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تازہ کھجوروں کی خریداری کا بہترین وقت کون سا ہوتا ہے؟ سعودی عرب میں موسم گرما کے ساتھ ہی قصیم ریجن کے نخلستانوں میں کھجور کی فصل پک کر تیار ہو گئی اور سعودی عرب کے اہم ترین زرعی سیزن میں اس کا آغاز ہے۔ قصیم ریجن کے مختلف شہروں اور کمشنریوں میں موجود نخلستانوں میں مختلف اقسام کی کھجور پکنے کے ساتھ ہی ان کی مارکیٹ میں بھی تیزی آتی ہے۔ کھجوروں کی کاشت سے وابستہ عبدالعزیز التویجری کا کہنا ہے کہ کھجور کے درخت کی دیکھ بھال سارا سال جاری رہتی ہے۔ زرعی پروگرام تقریباً 16 مراحل پر مشتمل ہوتا ہے، جس کا آغاز گزشتہ سیزن کی فصل کے اختتام ہونے کے ساتھ ہو جاتا ہے، اور سابقہ فصل اتارنے کے بعد نئی فصل کی تیاری کے لیے درخت کی کاٹ چھینٹ وہ کی جاتی ہے۔ آب پاشی، کھاد اور سپرے کرنا اہم امور میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ پھل کو تیز دھوپ اور موسمی اثرات اس کو بھی اس سے محفوظ رکھنے کا عمل وہ شروع ہو جاتا ہے۔ قصیم ریجن میں 137 سے زیادہ اقسام کی جو کھجور ہے وہ پائی جاتی ہے، اور اسے جبکہ کچھ اقسام بیرون ملک سے لا کر مقامی ماحول سے بھی تیار کر کے ہم آہنگ وہ کی گئی ہے، اور ماہرین کے مطابق 1 اگست سے 20 اگست کے درمیان کا عرصہ کھجوریں خریدنے کا بہترین عرصہ ہوتا ہے، کیونکہ اس دوران اعلیٰ معیار کی جو تازہ فصل ہے وہ بڑی مقدار میں جو مارکیٹ ہے اس میں لائی جاتی ہے۔ ہم بات کریں گے ہم خطے کی تازہ ترین صورتحال کے بارے میں، ایران اور امریکہ کی جنگ کے بارے میں۔ آبنہ ہرمز کے معاملے پر ایران کے ساتھ بہت جلد معاہدہ طے پا جائے گا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ آبنہ ہرمز کو کھولنے کے حوالے سے ایران کے ساتھ ہونے والے جو مذاکرات ہیں اس میں پیش رفت ہوئی ہے۔ آبنہ ہرمز کے معاملے پر بہت جلد جو معاملہ ہے وہ طے پا جائے گا۔ آبنہ ہرمز اس کو کھولنے کا اعلان آئندہ گھنٹوں میں یا آج بدھ کے دن ہی شام تک متوقع ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں عرب ٹی وی اس کے مطابق انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ آبنہ ہرمز کھولنے کے لیے جو رابطے ہیں وہ تیزی سے جاری ہیں، رابطوں میں مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ آبنہ ہرمز کو مکمل طور پر کھولنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ آبنہ ہرمز کو مکمل کھولنے کا اعلان آج کے دن آئندہ چند گھنٹوں میں متوقع ہے۔ لبنان کو جنگوں میں دھکیلنے والا گروہ حکومتی فیصلے پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ آبنہ ہرمز مکمل طور پر کھل جائے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ آبنہ ہرمز آج مکمل طور پر بدھ کے دن کھل جائے گی۔ وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ معاملہ جلد کسی ایک طرف ہو جائے گا، کوئی چیز پیچیدہ نہیں۔ آبنہ ہرمز کھلنا پہلا مرحلہ ہے، دوسرے مرحلے میں نیوکلیئر معاملے پر بات چیت ہوگی۔ ٹرمپ نے کہا امریکہ اس بات پر واضح ہے کہ ایران کے پاس نیوکلیئر ہتھیار نہیں ہونے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ آبنہ ہرمز میں کوئی فیس نہیں ہوگی، اگر کوئی چارج کرے گا تو امریکہ بھی چارج کرے گا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ امریکہ کا آبنہ ہرمز پر مکمل کنٹرول ہے، ایران کے پاس یہ آخری موقع ہے کہ وہ ڈاکومنٹ پر دستخط کرے۔ امریکہ ایران تنازع کے حل کے لیے پاکستان سمیت دیگر ملکوں کی سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ قطر کی وزارت خارجہ کے ترجمان ماجد الانصاری نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان سفارتی حل تلاش کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ ماجد الانصاری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ موجودہ صورتحال میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ مذاکراتی عمل دوبارہ شروع کیا جائے اور فریقین بات چیت کی میز پر وہ واپس آئیں۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.